اس نے ارزو سما بن کے آئے اس نے ارزو سما بن کے آئے شمع میں بز میں دنا بن کے آئے حسن عرض و سما بن کے آئے شمع بز میں دنا بن کے آئے دل میں نور خدا بن کے آئے دل میں نور خدا بن کے آئے فرش پر مصطفیٰ بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے سب پڑھیں سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا کتنی دلکش ہے روزے کی جالی دیکھو کتنے کھڑے ہیں سوالی کتنی دلکش ہے روزے کی جالی دیکھو کتنے کھڑے ہیں سوالی اللہ اللہ سرکار علی اللہ اللہ سرکار علی پیکر دل ربا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے دونوں عالم محج کے چرچے روح پرور ہے جن کے نظارے روح پرور ہے جن کے نظارے عرش پر جن کے جوتوں کے تلوے عرش پر جن کے جوتوں کے تلوے وہ حبیب خدا
بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے میرے آقا مولا سرور سر سجا کر شفاعت کا جھومر سر سجا کر شفاعت کا جھومر حشر میں روبرو تخت داور سب کے مشکل کشا بن کے آئے حشر میں روبرو تخت داور سب کے مشکل کشا بن کے آئے جن کا دار شفا ہے گرانا جن کی نظریں ہنسے ہنسا ترانا جن کی نظریں ہنسے ہنسا ترانا جو ہے داخل حکیم زمانہ جو ہے طاہر حکیم زمانہ ہر مرض کی دوا بن کے آئے جو ہے طاہر حکیم زمانہ ہر مرض کی دوا بن کے آئے